تو انہوں نے ٹال دیا مجھے, مجھے کہا کہ بس آپ یہ سمجھے آپ یہ سمجھے ایک چیز ہو جائے گا. اب ظاہر ہے میں تو باپ تھا, میرا دل تھوڑا باپ کا دل تھوڑا بھرا ہوتا ہے, ماں جو ہے وہ پریشان ہوتی ہے. تو جو میری مسز تھی انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں آپ کچھ بھی کرو, ڈاکٹر کسی ڈاکٹر کو اس کو دکھا. پھر میں نے ڈاکٹر سے میرے ساتھ صاحب سے بات کی, انہوں نے کہا کہ آپ ایسے کریں کہ ڈاکٹر صاحب جو بولے ڈاکٹر صاحب آپ ان سے بات کریں. میں نے ڈاکٹر صاحب سے بات کی, کہا ڈاکٹر صاحب اس طرح یہ صورتحال ہو گئی ہے تو آپ کیا کہتے ہیں؟ میں نے براہ راست نہیں کہا کہ آپ میرے بچے کو چیک کریں. تو انہوں نے کہا کہ آپ ایسے کریں کہ شام کو ساتھ لے کے میری ایسے ہو رہا. تو میں بڑا خوش ہو گیا. بس میں شام کو 7 بجے وہاں پہ ہاسپٹل ڈلیوری روڈ پہ پہنچ گیا تو ڈاکٹر صاحب نے مجھے ایک ٹیسٹ لکھا کہ یہ جا کے بچے کا بھی ٹیسٹ کروا. میں بچے کو لے گیا وہاں پہ, انہوں نے بلڈ وغیرہ نکالا اور ٹیسٹ لیا اور میں واپس آ کے ٹیسٹ میں جائیں تھوڑا سا ٹائم لگ جاتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب نے مجھے کہا کہ آپ جائیں باہر ذرا جائیں, میں بچے سے تھوڑا سا بات کروں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, میں باہر آ کے میں باہر بیٹھ گیا. ڈاکٹر صاحب مجھے کہا کہ آپ جائیں میری پارٹی کو اور سے کہیں کہ ٹیسٹ جلدی دیں. مجھے ایک بانے سے انہوں نے باہر بھیج دیا. اچھا میرا بیٹا بہت گھبرایا ہوا, اس کا نا کہ اس نے دیکھا اتنا اس کو تکلیف نہیں تھی جتنا وہ گھبرایا ہوا تھا. تو میں چلا گیا, 15 منٹ بعد مجھے ٹیسٹ ملا. میں ٹیسٹ لے کے جب آیا تو میں نے بیٹے کا چہرہ دیکھا تو اس کے چہرے سے زردی غائب تھی اور اس کا چہرہ واپس شروع ہو گیا تھا. تو میں بڑا مطمئن ہوا. تو ڈاکٹر صاحب نے بھی میڈیسن وغیرہ لی کی تھی. تو نے کہا ڈاکٹر صاحب فیس اور ڈاکٹر صاحب کا پھر کبھی حساب کر لیں. تو میں وہاں سے نکل آیا تو میرا بیٹا جو اس وقت تک بہت زیادہ پریشان تھا, بیمار تھا, کھانس رہا تھا, اس کو بخار تھا. آپ یقین کریں کہ بغیر میڈیسن کیے اس کا بخار بھی ختم ہو گیا, اس کی کھانسی بھی ختم ہو گئی اور وہ تقریباً 70% ہو گئی. اس کے بعد پھر ایک ابھی حال ہی میں نے ٹی وی پر ڈاکٹر صاحب نے ایک پروگرام دیکھا, پھر کسی آئیڈیا پہ بھی کیا کہ میں نے کیسے اسٹرگل کی لائف جو کیسے زندگی شروع کی. تو انہوں نے جب کہا کہ میں دن کو مزدوری کرتا تھا اور پھر رات کو میں پڑھتا تھا یا رات میں مزدوری کرتا تھا, تو اس سے میری نظر میں ڈاکٹر صاحب کی عزت اور بھی زیادہ ہو گئی. کیونکہ مزدور ہمارے معاشرے میں بلکہ کئی کسی بھی معاشرے میں مزدور ایک عام آدمی نہیں ہوتا. مزدور کا بہت بڑا دل ہوتا ہے اور جس بندے کی ابتدا مزدوری سے ہو وہ کبھی نہ کام نہیں کرتا. تو ڈاکٹر صاحب آپ کو بہت بھاری بات دیتے ہیں, آپ ان شاء اللہ کتاب میں بولوں گا اور ان شاء اللہ تعالیٰ پھر اس پہ ڈسکس ہوگا.